الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم سورة النور کی آیات مبارکہ 4 اور 5 ہیں اس میں اللہ رب العزت نے قذف کی حد کا ذکر فرمایا ہے قذف تہمت لگانا پاک دامن مردوں یا عورتوں پر تو یہ بہت بڑا گناہ ہے اللہ رب العزت کی شریعت میں اور اس سے معاشرے میں فساد پھیلتا ہے لوگوں کی عزت اور ان کی عرض حتیٰ کہ ان کی جان و مال پھر محفوظ نہیں رہتے تو یہ رویہ ختم کرنے کے لیے اور اس قسم کے جو لوگ ہیں جو دوسروں کی حرمت کا خیال نہیں کرتے اور اس کی پرواہ نہیں کرتے ان کی بے خکنی کے لیے اللہ رب العزت نے یہ حد بیان فرمائی ہے چنانچہ فرمایا والذین یرمون المحصنات اور وہ لوگ جو تہمت لگاتے ہیں پاک دامن عورتوں پر رما یرمی رمی کا ذکر ہے دور سے کوئی چیز مارنا یا پھینکنا جیسے کہ تیر ہوتا ہے یا جیسے حاجی جو ہیں وہ حج کے موقع پر مشہور ہے جیسے کہ جمرات کو رمی کرتے ہیں رمی الجمرات یا رمی الجمار لیکن یہاں پر اس سے مراد تہمت لگانا ہے اس لیے کہ وہ بھی کسی کی طرف جس کے اوپر مقذوف جس پر تہمت لگائی جا رہی ہے گویا کہ ایک طعن پھینکا جا رہا ہے جو اس کو تکلیف پہنچاتا ہے اس کو زخم پہنچاتا ہے اور بسا اوقات یہ زخم یہ تکلیف جو ہے یہ جسمانی تکلیف سے کہیں زیادہ ہوتی ہے اس سے بڑھ کر ہوتی ہے جو انسان کی عزت پر حملہ کیا جاتا ہے اس پر طعن کیا جاتا ہے تو اسی اعتبار سے اس کو رمج کہا گیا ہے والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شہداء پھر وہ نہ لائیں 4 گواہ 4 مرد گواہ مرد یہاں پر سمجھا جائے گا اس لیے کہ 4 مؤنث ہے تو اس لیے یہاں پر رجال مراد ہے کہ پھر 4 مرد گواہ نہ لائے ثم لم یأتوا وہ نہ لائیں جو پاک دامن عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں ثم پھر وہ نہ لائیں 4 مرد گواہ 4 گواہ فجلدوہم 80 جلدہ تو مارو ان کو 80 کوڑے 80 جلدہ ولا تقبلوا لهم شہادۃ ابدا اور نہ قبول کرو ان کی گواہی کبھی بھی اور کبھی بھی ان کی گواہی قبول نہیں کرنی 80 جلدہ 80 کوڑوں کی سزا ہے پاک دامن مرد یا عورتوں پر تہمت لگانے والوں کے لیے اور زنا میں جو زنا کی حد میں جو کوڑوں کی سزا تھی ایک تو رجم ہے نا جو کوڑوں کی سزا تھی وہ کتنی تھی وہ 100 تھی تو وہ سب سے زیادہ ہے اس کے بعد پھر یہ قذف اس کی حد ہے یہ 80 کوڑے ہیں ولا تخبر الحم شہادۃ ابدا و الا اکم الفاسقون فرمایا کہ یہی وہ لوگ ہیں جو فاسق ہیں حسر ہے اس میں یعنی کہ ان کے علاوہ فاسق ہوتے نہیں ہیں لیکن فسق کا وصف ان میں اتنا نمایاں ہے
کہ اس کو حسر کی صورت میں بیان فرمایا گیا ہے، گویا کہ فسق انہی کے اندر ہوتا ہے۔ اور شہادت، شہادت زور یا شہادت جو جھوٹی شہادت ہے، تہمت لگانا، جھوٹ پر گواہ بننا ناحق، یہ بہت بڑا جرم ہے اور یہ انسان کی امانت کے منافی ہے، خائن انسان کی یہ علامت ہے۔ اور جو انسان شہادت میں باطل رویہ اختیار کرتا ہے، تو اسلام کی تو بنیاد ہی شہادت پر ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو شہادت جس انسان کے اندر، اس کے اندر امانت نہیں ہے، گواہی میں امین نہیں ہے، تو پھر وہ دوسرے معاملات میں بھی یقیناً خائن ہوگا، بالاولا وہ خائن ہوگا۔ تو اس لیے اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں اس کا بہت ذکر فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین، تمہیں اگرچہ اپنے خلاف ہی کیوں نہ گواہی دینی پڑے، شہادت دینی پڑے، تو تم حق پر گواہی دو، شہادت دو، حق کی گواہی دو۔ تو ان کے لیے 80 کوڑوں کی سزا ہے، اور پھر ان کی گواہی کبھی قبول نہ کرو، اور فرمایا کہ یہی وہ لوگ ہیں جو فاسق ہیں، اور فرمایا الا الذین تابوا من بعد ذلک واصلحوا، سوائے ان لوگوں کے کہ جو اس کے بعد توبہ کر لیں، جنہوں نے توبہ کی، واصلحوا اور اصلاح کر لی، اپنی اصلاح کر لی، فان اللہ غفور الرحیم، تو بے شک اللہ سبحانہ وتعالی بہت ہی بخشنے والا اور دائمی اور کمال رحم کرنے والا۔ تو اس کے اندر، اب اس آیت مبارکہ میں کئی مسائل ہیں جو ہمارے سامنے واضح ہوتے ہیں، اس آیت مبارکہ سے مستنبط ہوتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ والذین یرمون المحصنات، یہاں پر ذکر ہے پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانے کا۔ تو کیا مردوں پر اگر تہمت لگائی جائے تو وہ اس حکم میں شامل نہیں ہیں جو پاک دامن مرد ہیں؟ یقیناً محصنات اور محصنین میں کوئی فرق نہیں ہے، قذف المحصنین کا قذف المحصنات ایک ہی بات ہے، لیکن چونکہ عورتوں کی عفت اور ان کی عزت زیادہ حساسیت رکھتی ہے، اور معاشرے میں اس کی بنیاد پر ایک نسب پیدا ہوتا ہے، اور پھر وہ عورہ ہے، چھپائے جانے والی چیز ہے، حفاظت کی جانے والی، اسلام نے اس کو تقدس دیا ہے، اس کی عصمت کا خصوصی خیال رکھا گیا ہے، اس لیے اس کا یہاں پر بطور خاص ذکر کیا گیا ہے۔ اور پھر اس کے تھوڑی ہی دیر بعد آپ انشاءاللہ سنیں گے آئندہ آنے والی آیات میں، جیسا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا معاملہ تھا، تو ان پر بھی تہمت لگائی گئی تھی، اس کا بھی تعلق ہے اس سیاق کے ساتھ۔ تو اسی طرح سے جہاں پر شروع میں الزانیہ تو والزانی، وہاں پر زانیہ عورت کا ذکر کیا گیا، تو ہم نے کہا تھا کہ اس کی وجہ بیان کی تھی کہ بسا اوقات اس کی جو ابتدا ہے، جو دعوت ہے، وہ اکثر ان کی عدم احتیاط یا خواتین کی دعوت جو اپنے حیا کا خیال نہیں کرتی، وہ اس کا سبب بنتی ہیں۔ تو اسی طرح سے یہاں پر ان کے تقدس کا خیال کیا گیا ہے، اور ان کا بطور خاص جو ہے وہ یہاں پر ذکر کیا گیا ہے۔ یہ مناسبت ہے، اللہ رب العزت کے کلام میں یہ حسن ہے، فرمایا ان کے بارے میں، لیکن اس کے اندر جو پاک دامن مرد ہیں وہ بھی شامل ہیں اس حکم میں۔ ثم لم یأتوا بأربعۃ شہداء، پھر 4 گواہ نہ لے کر آئیں، کسی پر تہمت لگا دیں اور اس کے بعد جو ہے وہ 4 گواہ نہ لا سکیں، تو پھر ان پر حد لگے گی 80 کوڑوں کی۔ وہ 4 گواہ جو ہیں وہ لانا ضروری ہیں، اگر نہیں لاتے تو 3 بلکہ سزائیں یہاں پر مذکور ہیں، اور 3 عقوبات ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ ان پر 80 کوڑوں کی حد لگائی جائے گی، دوسرا یہ ہے ولا تقبلوا لهم شهادة ابدا، ان کی گواہی کبھی قبول نہیں کی جائے گی، اور تیسرا یہ ہے کہ ان پر فسق کا حکم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے لگ جائے کہ یہ فاسق لوگ ہیں۔ تو یہ جو 3 چیزیں ہیں، لا تقبلوا لهم شهادة ابدا،
اور اس سے پہلے فجلدوہم ثمانین جلدا فا سے شروع ہوتا ہے، فجلدوہم ثمانین جلدا لا تقبلوا لهم شہادۃ ابدا اولئک هم الفاسقون، یہ تین گویا کہ اخبار یا خبریں دی جا رہی ہیں. پھر میں وضاحت کرتا ہوں، اصطلاح میں شاید یہ خبر نہیں ہوگی نہ آپ کی، لیکن معنوی اعتبار سے یہ جو شروع میں جملہ شروع ہوتا ہے نا کہ والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعۃ شہداء، کہ وہ لوگ جو محصنات پر تہمت لگاتے ہیں پھر اس کے بعد چار گواہ نہیں لے کر آتے تو کیا ہوتا ہے، اس میں ایک شرط کا مفہوم پایا جاتا ہے. اس شرط کے مفہوم کے بعد یہ اس کا جواب آ رہا ہے تین خبروں کی شکل میں. پہلی خبر یہ دی گئی ہے کہ ان کو 80 کوڑے مارے جائیں، دوسری کیا ہے ان کی شہادت مقبول نہیں ہوگی، تیسری کیا ہے کہ یہ فاسق ہے. اس کے بعد فرمایا کہ الا الذین تابوا، استثناء کیا ہے اس حکم سے، جو تین حکم لگائے گئے ہیں ان تہمت لگانے والوں پر جو بغیر گواہ کے تہمت لگائی جنہوں نے، تو ان پر اس کے بعد استثناء کیا گیا ہے. اور استثناء میں فرمایا کہ جو لوگ توبہ کر لیں اس کے بعد اور اصلاح کر لیں تو اللہ سبحانہ وتعالی غفور الرحیم ہے. اب یہ جب توبہ کر لیں تو کیا ان کی حد معاف ہو جائے گی یا نہیں؟ اگر یہ توبہ کر لیں تو اللہ نے فرمایا کہ فإن اللہ غفور الرحیم. اب غفور الرحیم کا تعلق پچھلی تینوں سزاؤں سے ہے نا، تینوں احکامات سے ہے. اور الا جو استثناء کر رہا ہے وہ بھی بظاہر تو وہ تینوں باتوں سے استثناء کر رہا ہے، حد اور گواہی عدم قبول شہادت کا، اور تیسری چیز فسق کا حکم. تو پھر ان کی حد معاف ہوگی یا نہیں، یہ فسق حکم سے باہر نکلیں گے یا نہیں، ان کی شہادت مقبول ہو جائے گی یا نہیں، کیونکہ الفاظ ہیں ولا تقبل لهم شہادۃ ابدا، تو ابدا جو ہے یہ آتا ہے مستقبل کے لیے کہ آئندہ مستقبل میں کبھی بھی نہیں، جیسا کہ قط آتا ہے ماضی کے لیے لم افعل قط اور لن افعل اور ابدا، تو مستقبل کے لیے ابدا. تو یہاں پر تو یہ ذکر ہے کہ ان کی گواہی کبھی مقبول نہیں ہوگی. بہرحال تو یہ مسائل ہیں، انشاءاللہ اس کے ان پر ابھی اس کی تفصیل دیکھتے ہیں. تو اس کے اندر پھر ایک مسئلہ یہ ہے کہ یرمون المحصنات میں وہ لوگ بھی آ جاتے ہیں جو اپنی بیویوں پر تہمت لگاتے ہیں، جو اپنی بیویوں پر تہمت، محسن ہے نا وہ بھی، محسن اگر عفیفہ ہیں، اگر وہ پاک دامن ہیں، شادی شدہ ہیں، وہ بھی اس میں آ جاتے ہیں. لیکن اگلی آیات میں پھر ان کو الگ، ان کا حکم الگ سے، جو لعان کا حکم ہے وہ الگ سے بیان کیا گیا کہ جو اپنی بیویوں پر اگر یہ الزام لگاتے ہیں تو ان کی ایک صورت بھی ہے، حد سے بچنے کی خصوصی صورت ہے، اگر ان کے پاس چار گواہ نہیں ہیں تو وہ کیا کریں، وہ انشاءاللہ پھر اگلے اس میں اس کو بیان کریں گے. تو وہ بہرحال حکم اس سے خارج ہے، تو لعان کا جو حکم ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سزا کا ذکر کیا ہے پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانے والوں کا. یہ تو دنیاوی سزا ہے، جے ان کی گواہی قبول نہیں ہو رہی اور ان پر 80 کوڑے لگائے جا رہے ہیں، اور عند اللہ وہ فاسق بھی ہیں. فسق اس کا تعلق دنیا و آخرت دونوں سے ہے، اگر گناہ اس کا معاف نہیں ہوتا. اللہ کے ہاں کیا سزا ہے، آخرت میں کیا سزا ہے؟ تو پھر سورہ نور ہی کی آیات میں یہ موجود ہے، آیت نمبر 23, 24, 25 میں فرمایا ان الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم، کہ جو پاک دامن مؤمنات اور غافلات، جو بھولی بھالی مؤمنہ پاک دامن عورتیں ہیں ان پر تہمت لگاتے ہیں، ان پر لعنت کی گئی ہے دنیا و آخرت میں، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. اور اس روز ان کو وہ عذاب دیا جائے گا یوم تشہد علیہم السنتہم و ایدیہم و ارجلہم بما کانوا یعملون، جب ان کے ہاتھ پاؤں اور ان کی جلد ہر چیز ان کی وہ گواہی دے گی ان کے خلاف. والعیاذ باللہ من ذلک.
تیسری بات اس میں یہ ہے، مسائل ہم آہستہ آہستہ جو اس میں آ رہے ہیں وہ ذکر کر رہے ہیں، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اللہ کا مفہوم یہاں پر کیا ہے، اس میں علماء نے تفصیلی بات کی ہے کہ الا الذین تابوا من بعد ذلک واصلحوا، کہ وہ لوگ جو توبہ کر لیں اس کے بعد اور اصلاح کر لیں تو کیا توبہ کرنے سے ان کی حد قذف جو ہے وہ معاف ہوگی یا نہیں ہوگی؟ تو یہ بات واضح رہے کہ جو حد ہے وہ معاف نہیں ہونی، حد معاف ہونے کی جو صورتیں ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ چار گواہ لے آئے تو حد سے بچ جائے گا، دوسری یہ ہے کہ اس نے جو تہمت لگائی ہے مقذوف پر تو جس پر تہمت لگائی ہے وہ اس کو معاف کر دے، اگر وہ معاف کر دے، کیونکہ ابھی اس پر انشاءاللہ بات کریں گے کہ قذف میں جو حق ہے وہ مخلوق کا غالب ہے، حدود ہے نا، کچھ حدود میں اللہ کا حق غالب ہوتا ہے اور کچھ میں بندوں کا حق غالب ہوتا ہے، جیسے قصاص ہے، اب قصاص میں بندے کا حق غالب ہے اس لیے وہ معاف ہو جاتا ہے، اگر بندہ معاف کر دے دیت لے کر یا ویسے معاف کر دے تو اس کو معاف ہو جاتا ہے، لیکن زنا ہے، اگر زنا کا معاملہ ثابت ہو جائے، حاکم کے پاس آ گیا چار گواہ پورے، اب کسی کے سفارش کرنے سے معاف نہیں ہو سکتا، اس میں اللہ کا حق غالب ہے۔ اسی طریقے کے ساتھ ارتداد ہے، کوئی شخص دین چھوڑ دے مرتد ہو جائے اور توبہ نہیں کرتا ہے ارتداد کرتا ہے، اس پر حد لگے گی، یہاں پر کس کا حق غالب ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا حق غالب ہے، ٹھیک ہے؟ تو اسی طریقے سے تو کچھ میں اللہ کا حق غالب، کچھ میں مخلوق کا حق جو ہے وہ غالب ہوتا ہے، تو قذف میں بندے کا حق غالب ہے، تو یہاں تو بندہ اس کو معاف کر دے یا اقرار کر لے کہ جی ہاں مجھ سے غلطی ہوئی ہے، تب بھی اس کو بچ جائے گا، یا پھر یہ اگر اس کی بیوی ہے تو پھر ایک لعان کی صورت ہے، اس سے وہ حد سے بچ سکتا ہے، تو لیکن توبہ کرنے سے، وہ صرف توبہ کرنے سے اگر اس کو جس پر اس نے تہمت لگائی ہے وہ معاف نہیں کرتا اور وہ حاکم سے مطالبہ کرتا ہے، حاکم شرعی سے، کہ مجھے اس پر حد لگائی جائے، جو مجھے نقصان پہنچا ہے میری عرض کو، تو میرا حق ہے، تو اس کو یہ حد معاف نہیں ہوگی، توبہ اس کا اور اللہ کے درمیان معاملہ ہے، گناہ معاف ہو جائے گا، اس کا جو فسق ہے وہ ختم ہو جائے گا باذن اللہ تعالی، یہ فاسق سے نکل جائے گا، حد معاف نہیں ہوگی، اس پر تقریباً اجماع ہے، حد معاف نہیں ہوگی سوائے کچھ شاذ اقوال کے، اور فسق سے نکل جائے گا اس پر بھی اجماع ہے کہ وہ فاسق نہیں رہے گا، گواہی مقبول ہوگی یا نہیں توبہ کرنے کے بعد، کیونکہ حکم ہے کہ ولا تقبلوا لهم شهادة ابدا، اس میں پھر اختلاف ہے علماء کا، اور اس کے اندر پھر جو ہے وہ ان کے مختلف اقوال ہیں، انہوں نے یہاں پر لغوی اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو کہتے ہیں کہ الا یہ استثناء ہے، یہ کیا ہے؟ ایکسیپشن ہے، پہلے جو باتیں چل رہی ہیں نا تین باتیں، ان میں سے ایکسیپشن ہے کہ یہ ایک اس کو الگ کر دو، تو وہ کہتے ہیں کہ ایکسیپشن جو ہوتی ہے نا وہ سب سے آخری بات میں ہوتی ہے، اگر تین باتیں واو کے ساتھ جمع ہو رہی ہیں متعاطفات ہیں نا، جیسے کہ کون سی ہیں، فجلدوہم ثمانین جلدا و لا تقبلوا لهم شهادة ابدا و اولئک هم الفاسقون، تو جو ایکسیپشن ہے نا الا والی وہ سب سے آخری بات پر اپلائی ہوگی، سب سے آخری جو جملہ ہے اس پر اس کو لوٹایا جائے گا، استثناء کو، سمجھ گئے ہیں بات، وہ کون سا ہے؟ فسق والا، تو فسق والا تو نکل جائے گا لیکن باقی سے نہیں ہوگا، دوسرے کہتے ہیں کہ نہیں یہ سب پر، جتنے واو کے ساتھ آ رہے ہیں سب پر یہ اس کو لوٹایا ارجاع کیا جائے گا استثناء کا، تو سب کے سب جو ہیں وہ اس میں سے منفی ہو جائیں گے اور وہ فاسق بھی نہیں رہے گا، اس کی گواہی بھی مقبول ہوگی، وہ حکم بھی اٹھ جائے گا عدم قبول شہادت والا، اور فسق والا حکم بھی اٹھ جائے گا، اور جو حد والا ہے باہر اس پہ تو اتفاق ہے ان کا کہ وہ نہیں اٹھے گا اگر اس کو وہ معاف نہ کرے تو پھر ان کے مختلف دلائل ہیں قرآن کریم سے، کسی نے کچھ کہا کسی نے کچھ کہا، اب مثال کے طور پر اگر آپ کے پاس قرآن کریم موجود ہے تو آپ سورہ نساء ہی کی آیت نمبر 92 دیکھیے، سورہ نساء کی آیت نمبر 92 اگر آپ دیکھیں تو اس میں اللہ رب العزت نے ایک حکم ذکر کیا ہے کہ اگر کوئی غلطی سے کسی مومن کو قتل کر دیتا ہے خطا کے ساتھ، قتل خطا ہے، تو فرمایا کہ اس کو پھر کیا کرنا ہے، فرمایا اس کا کفارہ ہے
اور دیت ہے، دو کام کرنے ہیں، اس نے کفارہ بھی دینا ہے اور دیت بھی دینی ہے۔ تو فتحریر رقبۃ مؤمنہ، اگر آپ دیکھیں نا شروع میں لکھا فتحریر رقبۃ مؤمنۃ ودیۃ مسلمۃ الی اہلہ، دو کام کرنے ہیں، ایک اس نے کوئی مؤمن گردن آزاد کرنی ہے، غلام ہو یا لونڈی ہو مسلمان، ٹھیک ہے، وہ اس نے آزاد کرنا ہے، یہ تو کفارہ ہو گیا، اور دوسرا دیت اس نے دینی ہے مسلمۃ الی اہلہ، جو اس کے مقتول کے ورثاء کو وہ ان کے سپرد و دیت کر دے گا، دو کام ہو گیا نا، کفارہ اور دیت۔ اس کے بعد فرمایا الا ان یصدقوا، الا ان یصدقوا، مگر یہ کہ وہ اس کو بطور صدقہ معاف کر دیں، جو اس کے ورثہ ہیں دیت اس کو معاف کر دیں۔ اب وہ دیت معاف کر دیں یا کفارہ بھی معاف ہو جائے گا ان کے معاف کرنے سے؟ کفارہ معاف نہیں ہوگا، تو صرف جو آخری چیز ہے نا اس کے حوالے سے یہ استثناء کا آمد ہے یا عمل کر رہا ہے، اس سے پہلے پر نہیں کر رہا۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیے صرف آخری کی بات ہو رہی ہے، دوسرے نے قرآن سے دوسری مثال لے کر آ گئے کہ نہیں جی ایک اور مثال دیکھیں، سورہ نساء کی اب آیت نکالیں، یہ 90 نمبر آیت ہے، 99 اور 90، 89 اور 90، اس میں دیکھیں پیچھے، اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ذکر فرمایا کچھ منافقین کا، فرمایا کہ یہ منافقین اگر تو ہجرت کر کے آپ کے پاس مدینہ میں آ جاتے ہیں، جو آپ کے ارد گرد رہتے ہیں کفار کے آس پاس، تو ٹھیک ہے، فَإِن تَوَلَّوْا، اگر ایسا نہیں کرتے یہ منہ موڑتے ہیں، فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ، تو پھر جہاں ملتے ہیں ان کو پکڑو اور قتل کرو، یعنی ان سے قتال کرنا ہے۔ اور یہ ایک حکم ہو گیا، قتل کرنے والا حکم ایک ہو گیا۔ پھر فرمایا وَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، اور ان میں سے کسی کو دوست بنانا ہے نہ مددگار، یہ دوسرا حکم ہو گیا۔ آگے فرمایا إِلَّا الَّذِينَ يَصِلُونَ إِلَىٰ قَوْمٍ بَيْنَكُمْ، سوائے ان منافقین کے کہ جو ایسی قوم کے ساتھ مل جائیں، بینکم وبینہم میثاق، ایسی قوم کے ساتھ جا کر مل جائیں کہ آپ کا اس قوم کے ساتھ معاہدہ ہوا ہوا ہے، صلح کا معاہدہ ہے، تو پھر اگر آپ ان سے جنگ کریں گے تو حلف ٹوٹ جائے گا، ٹھیک ہے، آپ کے حلیف سے مل گئے ہیں جا کر۔ اب اللہ نے دو احکامات کے بعد آیا ہے، کون سا؟ فخذوہم وقتلوہم، ایک حکم، دوسرا لا تتخذوا منہم ولیم ولا نصیرا، ٹھیک ہے، تو فخذوہم وقتلوہم والا تو سمجھ میں آتا ہے کہ وہ ختم ہو گیا، کہ اگر وہ اس قوم سے مل گئے تو کیا دوسرا بھی ختم ہو گیا جو آخری والا ہے کہ ان کو دوست اور مددگار نہیں بنانا؟ کافر کو دوست اور مددگار نہ بنانا تو ہمیشہ کے لیے جائز نہیں ہے، کبھی بھی جائز نہیں، کسی حالت میں جائز نہیں، ٹھیک، تو وہ ختم نہیں ہوا نا۔ تو انہوں نے کہا دیکھو آخری حکم تو موجود ہے، تو اللہ آپ کا یہاں پر عامل نہیں بنا اس حکم کے حوالے سے، یہ رفع نہیں ہوا۔ بہرحال مقصد کہنے کا یہ ہے کہ قرآن کریم سے اب وہ دلائل دے رہے ہیں، تو صحیح بات یہ ہے کہ اس کو دیکھا جائے گا، استثناء کس سے ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، دیگر شرعی دلائل کو دیکھ کر فیصلہ کیا جائے گا۔ قرآن کریم میں ساری مثالیں موجود ہیں، تمام کی طرف بھی آ جاتا ہے، آخری والے کی طرف بھی آ جاتا ہے، ایک ان میں سے کسی ایک کی طرف بھی آ جاتا ہے۔ اس کا دار و مدار شرعی احکامات کا ہے کہ قرآن کی دیگر آیات اور شریعت کے جو احکامات ہیں سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بات ثابت شدہ ہے، اس اعتبار سے فیصلہ کیا جائے، سمجھ گئے ہم بات؟ تو یہاں پر بھی ایسے ہی ہے کہ ان کی جو شہادت ہے وہ مقبول ہے یا نہیں، اس حوالے سے جو بات ہے تو صحیح بات یہ ہے کہ ان کی شہادت بھی مقبول ہے، اس لیے کہ شہادت کا دار و مدار اصل میں فسق کے ساتھ تھا۔ جب فسق ختم ہو گیا، جب جھوٹ ختم ہو گیا، جیسے کہ آگے لعان میں آئے گا کہ جو بندہ جھوٹی گواہی دیتا ہے وہ فاسق بھی ہے اور کاذب بھی ہوتا ہے، اور کاذب بھی ہوتا ہے، تو جب اس کا فسق ختم ہو گیا، جھوٹ ختم ہو گیا، تو گواہی کیوں مقبول نہ ہو؟ پھر اس کی عدالت، یہ تو نہیں کہ اس کی عدالت ہی ختم ہو کے رہ گئی ہے، تو اس اعتبار سے راجہ بات یہ ہے کہ اس کی پھر گواہی بھی مقبول ہوگی، واضح ہے یہ بات۔ اس کے بعد پھر یہ ہے کہ جی اگر کوئی غلام جو ہے وہ تہمت لگاتا ہے کسی آزاد پر، تو کیا غلام کی حد آدھی ہوگی، نصف ہوگی، 40 کوڑے ہوں گے یا کہ مکمل؟ وہاں پر آپ کو یاد ہے کہ زنا کی سزا میں کیا تھا، وہ بھی حد تھی نا، رجم کے اندر، رجم میں کیا تھا کہ وہاں پر ہم نے کہا تھا کہ لونڈی کے لیے نصف ما عدا المحصنات من العذاب، نصف ثابت ہے۔ لیکن صحیح بات یہ ہے کہ یہاں پر استثناء کی کوئی، یعنی اس کے لیے کوئی تخصیصی کوئی دلیل نہیں ہے، تو اس میں غلام ہو یا آزاد ہو،
تو اگر یہ غلام بھی یہ کام کرے گا تہمت لگائے گا تو وہاں پر زنا کے مسئلے میں تو نس مل گئی نا، یہاں پر کوئی ایسی چیز نہیں جو اس کو عموم سے خارج کرے، تو اس عموم میں جو حکم ہے یہ غلام بھی آتا ہے، اس لیے اس کو سزا 80 کوڑوں کی ہی دی جائے گی۔ پھر یہ بھی سمجھ لیجئے کہ میں نے وہاں پر عرض کیا تھا کہ زنا کی سزا میں بندے کا محسن ہونا ضروری ہے۔ محسن کیا؟ رجم کی سزا، یعنی احسان الرجم جو ہے، رجم کی سزا کے لیے ضروری ہے کہ وہ محسن ہو۔ محسن سے کیا مراد؟ کہ اس نے نکاح صحیح کے ساتھ جمع کیا ہو، ٹھیک ہے نا، یہ میں نے عرض کیا تھا۔ جبکہ یہاں پر احسان کا مطلب یہ نہیں ہے، اگر ایک بندے نے جو ہے وہ نکاح شدہ نہیں بھی ہے، کموارا بھی ہے، اگر وہ پاک دامن ہے تو اس پر تہمت لگے گی، تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ حد لگانے، تہمت لگانے والے پر حد لگائی جائے گی۔ اسی طرح سے وہاں پر احسان میں اسلام کی شرط نہیں ہے، اگر یہودی بھی ہے، آپ نے پڑھا تھا کہ یہودیوں کے واقعے میں کہ جب انہوں نے یہ زنا کیا محسن ہونے کے بعد ان کو رجم کیا گیا، ایسے ہی تھا، جبکہ یہاں پر جو ہے وہ اسلام کی شرط بھی احسان میں ہے، جس پر تہمت لگائی گئی ہے اگر وہ مسلمان نہیں ہے، کافر ہے، تو کافر پر تہمت لگانا ایسے نہیں ہے جیسے کہ مسلمان پر تہمت لگانا، اس کو حاکم، اگر وہ کافر ذمی ہے یا معاہد ہے تو حاکم شرعی اس کو تعزیراً کوئی سزا دے سکتا ہے، لیکن اس پر حد 80 کوڑوں کی نہیں لگائی جائے گی۔ اسلام شرط ہے یہاں پہ احسان القذف میں کہ مسلمان ہونا چاہیے، اس پر تہمت لگائی گئی۔ اسی طرح سے یہاں پر ایک اور شرط ہے عفت کی، کہ جس پر تہمت لگائی گئی ہے وہ عفیف بھی ہو، پاک دامن بھی ہو۔ زنا میں یہ بات نہیں تھی، زنا میں وہ پاک دامن ہے، یعنی جس نے زنا کیا ہے، زنا ثابت ہو گیا اور وہ محسن ہے تو رجم ہو گیا احسان الرجم میں، لیکن یہاں پر اگر وہ پاک دامن نہیں ہے، زانی ہے، ثابت ہو چکا ہے، تو کسی نے کہہ دیا کہ یہ زانی ہے، تو اس پر حد قذف کی نہیں لگے گی، عفیف ہونا شرط ہے۔ سمجھ گئے، یہ کچھ فروق ہیں ان دونوں احکامات کے اندر، ان کے احسان ہونے کے۔ اگر کوئی مالک اپنے غلام پر تہمت لگائے تو اس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی، یعنی اللہ کے رسول نے فرمایا کہ من قذف عبدہ بالزنا اقیم علیہ الحد یوم القیامۃ الا یکون کما قال، صحیح حدیث ہے کہ جو اپنے غلام پر تہمت لگاتا ہے تو اس پر اگر اس نے تہمت جھوٹی لگائی ہے، درست نہیں ہے، خلاف واقعہ ہے، تو قیامت کے روز اس پر حد قائم کی جائے گی، اس مالک پر جس نے اپنے مملوک پر تہمت لگائی ہے، قیامت کے روز حد قائم ہوگی۔ دنیا میں حد اللہ نے نہیں رکھی اس کی قذف کی، قیامت کے روز اس پر حد قائم ہوگی، اس لیے کہ قیامت کے روز نہ کوئی مالک ہے، نہ مملوک ہے، نہ کوئی عبد ہے، نہ کوئی سید ہے، نہ کوئی بادشاہ ہے، نہ کوئی اس کی رعایا ہے، نہ وزیر ہے، نہ مشیر ہے، نہ فقیر ہے، ٹھیک ہے، وہاں سب برابر ہو گئے ہیں۔ لمن الملک اليوم مالک یوم الدین، یہ دنیا میں صرف درجات کا تفاوت ہے آزمائش کے لیے، تو وہاں پر جو حد ہے یقیناً وہ بہت سخت ہے، والعیاذ باللہ من ذالک، تو بچنا اس نے نہیں ہے۔ بہرحال دنیا میں ظاہر سی بات ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو احکامات دنیا کے اندر مشروع فرمائے ہیں وہ دنیاوی مصالح اور حکمتوں کو دیکھتے ہوئے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو حکمت بالغہ تھی اس کے تحت وہ مشروع ہوئے ہیں۔ اس کے بعد پھر مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو تہمت لگائی جا رہی ہے یہ کیسی ہو، سری ہونی چاہیے کہ اس نے زنا کیا ہے، یہ زانی ہے، یا ایسا کلمہ ہو جیسے کہ یہ اپنی باپ کی اولاد نہیں ہے، جو صراحتاً بتاتا ہے کہ اس نے اس پر زنا کی تہمت لگائی ہے، صراحت کے ساتھ اس کو بیان کرے۔ اگر وہ تعریض کرے، تعریض اشارتاً، کنائے سے بات کرنا، کنائے میں یہ بات کرے، تو کیا اس پر حد ہے یا نہیں؟ پھر اس پر علماء کا کچھ اختلاف، قرآن کریم کی روشنی میں بات کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے تعریض اور صراحت میں قرآن میں فرق کیا، جیسا کہ اللہ نے سورہ بقرہ آیت نمبر 235 میں فرمایا کہ وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا عَرَّضْتُمْ بِهِ مِنْ خِطْبَةِ النِّسَاءِ، کہ وہ عورتیں جو بیوہ ہیں یا 3 دفعہ ان کو طلاق ہو چکی ہے تو اپنی عدت میں ہیں، ان کو کوئی صراحت کے ساتھ سری الفاظ میں نکاح کا پیغام نہیں دے سکتا، اشارتاً کنایتاً کر سکتا ہے۔ تو تعریض اور اس کا فرق یہ ہے نا، دونوں کا حکم ایک نہیں ہے، اور اس طرح سے اس کے اور بھی پھر دلائل ہیں، حدیث میں بھی اس کے دلائل جو ہیں وہ موجود ہیں۔ اور
دوسروں نے کہا کہ نہیں، تعریض جو ہے وہ بھی تہمت پر منتج ہوتی ہے، تہمت ہی کی طرح ہے، اگر کوئی کنائے پہ بات کرتا ہے اور اس سے مفہوم سمجھ آتا ہے کہ تہمت لگائی ہے اس کو زانی کہا ہے تو سزا کیوں نہیں ہوگی؟ ان کی دلیل یہ ہے کہ دیکھو اللہ نے سورہ مریم میں ان کا ذکر کیا، ان کفار کا جنہوں نے مریم علیہ السلام پر تہمت لگائی، انہوں نے کہا کہ یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیہ، باپ اور ماں کے بارے میں بتایا، نہ تیرا باپ ایسا تھا نہ تیری ماں ہی زانیہ تھی، والعیاذ باللہ من ذلک، براہ راست تو نہیں کہا نا، تو ایک تعریض ہے۔ تو دیکھو اس طرح کے اور دلائل ہیں جنہوں نے کہا کہ یہ معاملہ، تو اس کے اندر جو ہے مختصر نتیجہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ ہر حکم کا فرق ہوتا ہے، ہر مسئلے کا، ہر معاشرے کے عرف کا، اس کی نارمز کا، ٹھیک ہے، فرق ہوتا ہے۔ کوئی ایسا کنایا جو عرفاً واضح ہے کہ اس میں تہمت لگائی گئی ہے تو وہ دیکھا جائے گا اور حاکم وقت اس کو دیکھتے ہوئے حد لگا سکتا ہے اگر وہ واضح طور پر تہمت پر دلالت کر رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ چیز اس میں اندر ایک ہے۔ اس کے بعد جیسا کہ میں نے عرض کیا ایک بڑا اہم مسئلہ اس سے متعلق ہے، وہ یہ ہے کہ اگر کسی بندے نے کسی پر تہمت لگائی تو جس پر تہمت لگائی گئی ہے وہ حاکم کے پاس اپنا معاملہ لے گیا کہ یہ اس پر حد لگائی جائے، اس نے میری عرض پر حملہ کیا ہے، تدنیس کی ہے، اور اس کے بعد وہ اس کو معاف کر دے، قاضف کو تہمت لگانے والے کو معاف کر دے، تو کیا حد اس کی رفع ہوگی یا نہیں ہوگی؟ تو میں نے آپ کو عرض کر دیا کہ اس کے اندر جو بندے کا حق ہے وہ غالب ہے، تو جو بندے کے حق کو غالب سمجھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ حد معاف ہو جائے گی، حتیٰ کہ رفع الی الامام کے بعد بھی، یعنی معاملہ پیش کر دیا، امام کے نوٹس میں آ گیا، اس کے بعد بھی اگر وہ معاف کرتا ہے تو قصاص کے مانند یہ معاف ہو جائے گا، اس لیے کہ اس میں بندے کا حق غالب ہے۔ ویسے ایک بات ذہن میں رکھیے، یہ جو حرمتیں ہیں نا، حرمتیں یہ قصاص ہوتی ہیں، بدلہ ہوتی ہیں ایک دوسرے کا، کسی کی حرمت پر اگر حملہ کیا جائے تو دوسرا جتنا اس پر اس کی حرمت پر حملہ کیا گیا ہے اس کا قصاص لینا چاہے تو وہ لے سکتا ہے، جائز اور شرعی طریقے سے۔ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں الشہر الحرام بشہر الحرام والحرمات قصاص، حرمتیں قصاص ہوتی ہیں، حرمتیں بدلہ ہیں ایک دوسرے کا حرمت، تو اس لیے اگر کسی کی حرمت پر حملہ کیا گیا اس پہ پتہ چلتا ہے، قصاص کا لفظ بتاتا ہے، یہ بھی حرمت کی قبیل سے ہے کہ حرمت ہی پامال کی گئی ہے نا کسی کی، تو یہ قصاص کا لفظ بتاتا ہے، یہ دلیل میں آپ کو دے رہا ہوں، اگرچہ اکثر مفسرین اس کو ذکر نہیں کیا، الحمدللہ بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں جو مطالعے میں انسان کے آتی ہیں، تو استدلال اللہ رب العزت کی رحمت سے انشاءاللہ یہ صحیح ہے کہ اس میں بندے کا حق جو ہے وہ غالب ہے، اور یہی قول ہم اس اعتبار سے پھر راجہ کہہ سکتے ہیں علماء کا، جبکہ اس سے مراد یہ قطع نہیں ہے کہ اللہ کا حق اس میں ہے ہی نہیں، ہر وہ سزا، جرم، حد جس میں بندے کا حق غالب ہے اس میں اللہ کا حق تو یقیناً ہے، اس لیے کہ اللہ نے تو دیا ہے وہ حق، اور اللہ کی نافرمانی تو ہوئی ہی ہوئی ہے اس کے اندر، تو اس لیے اگر حاکم چاہے تو ایسے بندے کو اگر وہ مقذوف اس کو معاف بھی کر دے تب بھی حاکم اس کو تعزیری سزا دینا چاہے تو دے سکتا ہے، اسی بنا پر کہ اس نے باہر معاشرے میں ایک غلط رویہ اختیار کیا، یہ ایک اس کے اندر مسئلہ موجود ہے۔ والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعۃ شہداء فجلدوہم 80 جلدا ولا تقبلوا لهم شہادۃ ابدا، اسی طرح سے آپ نے یہ پڑھا تھا کہ رجم کی سزا، وہاں پہ محسن ہونے کے لیے شرط ہے کہ جس کو رجم کیا جائے گا، جس پر الزام ہے کہ اس نے زنا کیا، وہ بالغ ہو، عاقل ہو، لیکن کیا قذف کے اندر بھی بلوغت جو ہے وہ شرط ہے کہ بالغ، جس پر الزام لگایا گیا یہ بچہ ہے یا بچی ہے، کہ جو ابھی اس قسم کے معاملات، جو نکاح کے مجامعت کے معاملات ہیں وہ کرنے کے قابل ہی نہیں، تو ظاہر ہے کہ اس کو اگر کوئی تہمت لگاتا ہے اس پر تو اس سے اس کو اتنا نقصان نہیں پہنچتا ہے، کیونکہ وہ ہر ایک کو معلوم ہے کہ یہ تو اس قابل ہی نہیں ہے، تو اس میں پھر علماء کا اختلاف ہے، کچھ کہتے ہیں کہ بہرحال اس نے جو جرم کیا
تو اس کے اندر عموم وہ شامل ہے، تو بلوغت جو ہے وہ شرط نہیں ہے. اگر وہ غیر بالغ بھی ہے اور اس پر تہمت لگائی گئی ہے تو اس پر جو ہے حد قذف لگائی جائے. دوسرے کہتے ہیں کہ پھر عمر کا تعین کیا، دوسرے کہتے ہیں کہ تعزیری سزا دے دی جائے لیکن قذف کی حد نہ لگائی جائے، کیونکہ اس پر وہ نقصان اس کو وہ نہیں ہوتا اس کی عرض کو جو کہ بالغ کو ہوتا ہے. اسی طرح پھر میں اختصار کے ساتھ آپ کے صرف علم میں کچھ چیزیں لا رہا ہوں، کوئی شخص فوت ہو گیا ہے، میت کی بھی حرمت ہوتی ہے اور اس پر کسی نے تہمت لگائی اس کی وفات کے بعد، تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ پھر اس میں علماء کا اختلاف ہے کہ جو اس کے ورثہ موجود ہیں اگر تو اس پر تہمت لگانے سے ان کے نسب میں براہ راست اس کی تاثیر آتی ہے اور ان کا نسب متاثر ہوتا ہے، یعنی وہ تہمت ان پر بھی آتی ہے، منتقل ہوتی ہے، تو پھر یہ مطالبہ کریں تو ان کے مطالبے پر اس کو حد قذف لگائی جا سکتی ہے، کیونکہ وہ جو فوت ہو گیا اس کے مطالبے کا تو علم نہیں ہے کہ اس نے مطالبہ کیا یا نہیں کیا. دوسرا کوئی موقف ہے کہ جب اس نے مطالبہ ہی نہیں کر سکتا، اس کے مطالبے کا علم نہیں ہے، تو ہم کیسے کہیں کہ اس کو قذف کیا جائے؟ بہرحال پھر اس میں مختلف ہے، یہ مسائل ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ سب سے ایک اہم مسئلہ ہمارے سامنے آتا ہے، بہت اہم مسئلہ ہے، وہ یہ ہے جس کے جو حساس بھی ہے اور جس پر انشاءاللہ تفصیل سے کبھی اپنے اپنے محل پر بات کریں گے. اگر کوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ پر تہمت لگاتا ہے یا کسی بھی نبی کی والدہ پر، ان کے والد پر تہمت لگاتا ہے، یا کوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ازواج مطہرات ہیں ان پر تہمت لگاتا ہے، تو اس کی حد کیا ہو؟ کیا 80 کوڑے ہوں گے یا کچھ اور؟ اس کے بارے میں جو اہل علم کی ایک جماعت جن کے اندر سر فہرست امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی ہے، اور بھی لوگ ہیں لیکن ان کی کتاب ہے الصارم المسلول، مشہور کتاب ہے جو انہوں نے توہین رسالت کے مسئلہ پر لکھی ہے، تو انہوں نے تحریر مسئلہ کیا ہے وہ تفصیل کے ساتھ، دلائل کے ساتھ. وہ کہتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے کسی پر تہمت لگائی گئی تو اصل میں وہ نبی کریم پر حملہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ اللہ فرماتے ہیں النبی اولى بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امهاتهم، کہ نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں، اور اس کے بعد واضح نصوص سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو ازواج مطہرات ہیں دنیا میں جیسے آپ کی ازواج مطہرات ہیں اسی طرح سے یہ آپ کی بیویاں ہوں گی جنت میں بھی، اسی وجہ سے ان کے ساتھ نکاح کرنا حرام ہے کسی امت کے لیے آپ کی وفات کے بعد. تو لہٰذا، اور یہ حقیقت ہے کہ منافقین نے، آگے واقعہ تفصیل سے آئے گا انشاءاللہ، وہاں پر اور اس مسئلے کو ذرا کھولیں گے دلائل کے ساتھ، کہ ابن ابی نے جو اس مسئلے کو اچھالا تھا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر تہمت والے مسئلے کو، اس کی بنیادی وجہ ہی یہ تھی کہ اس خبیث کو یہ نظر آتا تھا کہ اس سے ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عرض پر حملہ ہوتا ہے، آپ کے نسب پر والعیاذ باللہ حملہ ہو سکتا ہے، اور اس کے بعد پر آپ کی اہل بیت پر یہ ایک راستہ کھولا ہے. تو اس اعتبار سے ان کا موقف یہ ہے کہ یہ ارتداد ہے، یہ شخص مرتد ہو گیا ہے، اس نے کفر کیا ہے، یہ صرف عام مسلمان پر قذف نہیں ہے بلکہ یہ قذف کی بجائے کیا ہے؟ ارتداد ہے، کیونکہ یہ ایسا کفر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنا، اسلام لانے کے بعد آپ کی بے حرمتی کرنے کی کوشش کرنا کسی بھی طریقے سے، زبان سے، ہاتھ کے اشارے سے، استہزاء کے ذریعے مذاق اڑاتے ہوئے، یا سب و شتم کے ذریعے، یا آپ کی عرض آپ سے متعلق جیسے کہ میں نے اہل بیت کا ذکر کیا ایسے انداز سے بات کرنا کہ براہ راست آپ کی عظمت، آپ کی حرمت پر وہ تہمت آتی ہے، تو یہ ارتداد ہے بعد الاسلام، اس سے انسان مرتد ہو جاتا ہے. اور پھر اس کے اندر مزید مباحث ہیں کہ یہ جو مرتد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کر کے مرتد ہوا ہے، یہ عام ارتداد ہے یا خاص ارتداد ہے؟ عام ارتداد میں تو یہ ہے کہ اس کی توبہ مقبول ہے، اگر وہ توبہ کر لے، رجوع کر لے، واپس آ جائے تو توبہ مقبول ہے. لیکن یہ جو ارتداد ہے توہین رسالت والا، اس میں پھر علماء کی ایک جماعت کا موقف یہ ہے
کہ اگر اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی ہے، مرتد ہوا ہے، دائرہ اسلام سے خارج ہوا، اب اگر وہ توبہ کرتا ہے تو اس کی توبہ اللہ اور اس کے درمیان تو مقبول ہو سکتی ہے، اللہ اس کو معاف کر دے، لیکن دنیاوی حد اس کو معاف نہیں ہوگی. دنیاوی حد کون سی ہے؟ قتل کی، وہ حد اس کو معاف نہیں ہو. اس لیے کہ یہ ارتداد مغلظ ہے، یہ عام ارتداد نہیں ہے، اور اس کے شرعی دلائل ہیں، وہ ہمارا موضوع نہیں ہے، تفصیل سے انہوں نے اس کو بیان کیا. تو پھر یہاں پر جو آتا ہے کہ یہ جو اس حوالے سے اس حکم میں یہ کچھ استثناءات ہیں، یہ باتیں ہیں کہ جو ہمارے علم میں ہونی چاہیے. تو یہ بس چند احکامات تھے جو اس آیت مبارکہ سے متعلق تھے، اگرچہ ان میں فقی پہلو زیادہ ہیں، لیکن بہرحال اختصار کے ساتھ آپ کے علم میں یہ باتیں آگے الحمدللہ یہ مفید ہیں. اس کے بعد آخر میں صرف چند باتیں عرض کرنا چاہوں گا مختصراً، وہ یہ ہے کہ میرے محترم بزرگوں اور دوستو، یہ مسلمان کی عرض پر حملہ کرنا بہت بڑا جرم ہے، اور اس سے انسان کو بچنا چاہیے. جو انسان دوسروں کی عیب تلاش کرتا ہے، اللہ اس کے عیب لوگوں پر ظاہر کر دیتا ہے. نبی کریم نے فرمایا کہ من ستر مسلما سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، جو کسی مسلمان کی ستر پوشی کرتا ہے، اللہ اس کی دنیا و آخرت میں ستر پوشی کرتا ہے، اللہ اس کے عیوب کو چھپا لیتا ہے. اور اس کی ہم دعا بھی کرتے ہیں، اللہم استر عوراتنا وآمر روعاتنا. تو ستر اور تستر جو ہے نا، یہ دین کے اندر مطلوب ہے، الا یہ کہ شخص کا جو شر ہے وہ ایسا ہے کہ وہ متعدی ہو چکا ہے، اتنا بڑھ رہا ہے، ہر دوسرا بندہ اس سے متاثر ہو سکتا ہے یا اس میں خطرہ ہے، تو پھر اس کے بارے میں بتانا جو ہے وہ ضروری ہے، اس کے بارے میں آگاہ کرنا، لوگوں کو اس کے شر سے آگاہ کرنا، ورنہ پردہ پوشی ہے. اس لیے اگر آپ دیکھیں تو اسلام نے اس کے احکامات بہت سخت رکھے ہیں. یہ چار گواہوں کی جو بات ہے، کیا جانتے ہیں کہ یہ گواہی کس چیز کی ہوتی ہے؟ کہ وہ گواہی کیا دیتے ہیں آ کر، کہ ہم نے دیکھا تھا بس اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے، یا ہم نے دیکھا تھا کہ وہ ایک کپڑے کے اندر موجود تھے، یا ہم نے دیکھا تھا کہ وہ اس حالت میں تھے. آپ حیران ہوں گے کہ اس کے اندر جو گواہی کا انداز ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ وضاحت اور صراحت کے ساتھ، میں اس لیے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ شرعی مسئلہ ہے، دین کا مسئلہ ہے، اس کو بتانا ضروری ہے، وہ بتائے کہ اس مرد کی شرمگاہ جو ہے وہ عورت کی شرمگاہ میں داخل ہوئی تھی، میں نے دیکھا تھا. چار مرد اگر اس حد تک اس کو بتاتے ہیں تو ان پر یہ حد قذف لگے گی. اگر ایک نے بھی اسے رجوع کر لیا تو پھر چاروں پر، یعنی حد قذف کہہ رہا ہوں، اس پر حد رجم ہو، اگر وہ محسن ہے تو اس پر حد رجم لگ جائے گی. اگر ایک نے بھی اپنی بات سے رجوع کر لیا، عدول کر لیا، پھر گیا ایک کہ نہیں جی مجھے شک ہے، جیسا کہ ایک بہت سی اس کی جو ہیں وہ اسناد ہیں، اگرچہ ان میں ضعف ہے، ایک حضرت عمر کے دور میں ایک واقعہ آتا ہے کہ مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ پر تہمت لگائی گئی تھی، حالانکہ ایسی بات نہیں، تو وہ ان کی اپنی زوجہ تھی، لیکن بہرحال جنہوں نے دیکھا تو ان کو کسی اور عورت سے ان کا شائبہ ہوا کہ یہ وہ ہیں. تو چار لوگ آئے اور ان میں سے جو ہیں وہ تینوں نے بالجزم کہا کہ جی ہم نے دیکھا ہے، چوتھے نے کہا میں نے دیکھا ہے، لیکن اس نے یہ نہیں کہا کہ میں نے شرمگاہوں کا اختلاط دیکھا ہے. تو حضرت عمر نے ان چاروں کو کوڑے لگوائے. یہ اتنی سختی کیوں ہے؟ اس لیے کہ یہ تماشا اور مذاق نہ بن جائے. اور ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالیٰ تو اس لیے فرماتے ہیں کہ لم یفو فی الزنا من فجر الاسلام الى وقتنا ھذا بطریقۃ الشہادہ، کہ یہ زنا جو ہے شروع اسلام سے لے کر آج تک یہ شہادت کے طریقے سے تو کبھی ثابت ہوا ہی نہیں، یہ اقرار سے ثابت ہوا، اقرار کیا تو ثابت ہو گیا. اور اس میں پھر تین طریقے ہیں، آپ کو میں نے بتایا تھا حضرت عمر کی جو حدیث ہے اس کے اندر، جیسا کہ انہوں نے کہا کہ اذا احصن من الرجال والنساء، تو انہوں نے کہا کہ تین چیزیں ہیں، اذا قامت البینہ، یا تو شہادت قائم کر دو، چار مرد گواہ لے آؤ، او کان الحبل، یا پھر یہ ہے کہ وہ عورت حاملہ ہو جائے، بغیر شادی کے زواج کے عورت حاملہ ہے، اور عورت سے جب پوچھا جا رہا ہے تو اس کے پاس کوئی ایسے واضح حجت نہیں ہے کہ وہ بتا سکے کہ مجھے حمل کیوں ٹھہرا ہے، یا اعتراف کر لے. ٹھیک ہے، تو یہ جو طریقہ ہے نا اعتراف والا، یہی ہمیشہ رہا ہے. نبی کریم
صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں. یہ جو شہادت والا طریقہ ہے کہ چار جو شہادت اور سخت ترین ہیں, عام باقی شرعی احکامات میں دو دو شہادتیں کافی, یہاں پہ چار, اور چار بھی اس انداز کی جو میں نے بیان کیا ہے, ٹھیک ہے. تو اس لیے یہ جو طریقہ ہے نا کہ ڈی این اے ٹیسٹ کر کے چیک کر لو, فلاں سے ٹیسٹ کر لو, فلاں سے ٹیسٹ کر لو, اس سے شرعی حد ثابت نہیں ہو سکتی, اس سے شرعی حد کبھی بھی ثابت نہیں ہو سکتی. ہاں یہ قرائن ہو سکتے ہیں, یہ جرم کے ثبوت کے لیے قرائن کلوز ہو سکتے ہیں, اور وہ بھی وہاں پر جہاں پر مجرم صفاق ہے, مجرم کو پکڑنا مقصود ہے. یہ نہیں کہ لوگوں کا ڈی این اے ٹیسٹ کروا کر ان پہ حد لگوانی ہے, یہ اس کو تو یعنی منع کیا گیا ہے. جیسے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ان اللہ کتب علی ابن آدم حوہ من الزنا, اللہ نے آدم کے بیٹے پر زنا کا کچھ حصہ لکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے. ادرک ذلک لا محالہ, ہر صورت جو اس اللہ نے حصہ لکھا ہوا ہے وہ اس کو پہنچ کر رہتا ہے. اور فرمایا کہ فزن العین النظر وزن اللسان المنطق والنفس تمنا وتشتهي, اور فرمایا کہ والفرج يصدق ذلك كله ويكذبه, کہ آنکھ کا زنا دیکھنا ہے, اور اس طرح سے پھر جو ہے وہ زبان کا زنا بات کرنا ہے. تو جو بھی زنا جس قسم کا اللہ نے لکھا ہوا ہے آدم کے بیٹے پر, وہ اس کو پہنچ کر رہتا ہے. تو کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو پاک دامنی کا, عصمت کا اور عفت کا دعویٰ کرے. تو اس لیے اس میں دوسروں کے عیبوں کو اچھالنا مناسب نہیں ہے, الا یہ کہ کوئی شخص ایسا ہے صفاق ہے, جیسے کہ جرم ہوتا ہے ریپ کا جرم ہے, زنا بالجبر ہے, اور اس میں جیسے معصوم بچیوں کو اغوا کرنے کے اسکینڈلز ہوئے ہمارے معاشرے کے اندر, آپ دیکھتے ہیں ایسے واقعات ہوئے, پھر ان کو قتل کیا جاتا ہے بعد میں, بچے ہوں یا بچیاں ہوں, ایسے جو بدماش ہیں معاشرے کے ناسور ہیں, ان کو پکڑنے کے لیے جو کیمرا ہے, ویڈیوز ہیں اور ڈی این اے ہیں, اس طرح کی چیزیں جو ہیں ان کا استعمال بطور قرینہ کیا جا سکتا ہے. اور پھر یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ جس نے, ایک تو زنا ہے رغبت کے ساتھ زنا کرنا, ایک ہوتا ہے بالجبر زنا کرنا جس میں تحدید اسلحے کے زور پر یا کسی خوف دلا کر جو ہے وہ کیا گیا. اس کے بارے میں پھر علماء کہتے ہیں کہ جو زنا بالجبر ہے جس میں اغوا کر کے خاص طور پر لے جانا اور اغوا کرنے کے بعد زنا کرنا, کہتے ہیں کہ وہ عام زنا کی حد میں نہیں آتا, وہ آتا ہے محاربہ کی حد میں. آیت محاربہ ہے قرآن کریم کے اندر, ایک زمین میں فساد پھیلانے والے, محاربہ, فتنہ و فساد پھیلانے والے, اللہ اور اللہ کے رسول سے جنگ کرنے والے, ان کی سزا وہاں پر مذکور ہے. آیت محاربہ سورہ مائدہ کے اندر ہے. تو پھر ان کی سزا میں سولی پہ لٹکانا بھی ہے, قتل کرنا بھی ہے, اور ان کو شہر بدر کرنا بھی ہے, ان کے مخالف ہاتھ پاؤں اعضاء کاٹنا بھی ہے, مختلف سزائیں ان کی وہاں پر ہیں. پھر وہ حاکم شرعی فیصلہ کرتا ہے اپنی, اس کے اوپر ہے کہ وہ حکمت کے ساتھ دیکھتا ہے کہ کس حد تک اس کا جرم ہے, کیا سزا ملنی چاہیے. لیکن جو شخص زنا بالجبر کرتا ہے اغوا کرنے کے بعد, وہ آیت محاربہ میں داخل ہے علماء کے راجح ترین قول کے مطابق, اور اس کو قتل بھی کیا جا سکتا ہے, جیسے کہ ڈاکو ہوتا ہے, ایک عام چور ہے جس کے ہاتھ کاٹے جاتے ہیں, ایک ڈاکو ہے, تو وہ ڈاکو جو ہے وہ محارب فی الارض ہے, وہ محارب فی الارض, سمجھ گئے. تو یہ باتیں بھی ذہن میں ہونی چاہیے کہ جو اسلام نے فرق کیا. تو ایسے مجرم کو پکڑنا ہے تو اس کے لیے اس قسم کی علامتیں, خصوصاً جہاں پہ قتل ہے یا چوری ہے اور چیزیں ہیں, تو وہاں پر یہ علامات استعمال ہو سکتی ہیں, وگرنہ حدود کے معاملے میں ان کو چھپانا اور ان سے بچنا جو ہے وہ زیادہ مناسب, اور یہ شریعت کی حکمت اور مصالحے کے مطابق ہے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے میں بہت احتیاط کی ہے, یہاں تک کہ آپ نے سنا تھا گزشتہ آیات میں جب ماعز رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور انہوں نے خود اقرار کیا کہ جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, چار بار انہوں نے, اور چار بار اقرار اللہ کے رسول کو لوٹاتے رہے واپس, پھر اقرار, چار بار اقرار کیا انہوں نے. تو اس کے بعد پھر بھی آپ نے پوری تسلی کی اور آپ نے فرمایا اللہ کا قبلتا او غمستا او نظرتا, تو نے دیکھا ہوگا, تو نے چھوا ہوگا, تو نے شاید بوسا لیا ہوگا, یہ الفاظ آپ نے, یہاں تک کہ وہ کہتا ہے اللہ یا رسول اللہ. پھر آپ نے فرمایا انکتہا, آپ نے وہ لفظ استعمال فرمایا جس پر آج کئی لوگ اعتراض بھی کرتے ہیں, مستشرقین اور دوسرے جو جاہل جہلا ہیں نا, سفہا, کم عقل والے, کہ نبی کریم نے اتنا یہ کلمہ استعمال فرمایا ہمارے معاشرے میں, ان کی عربی جو آج کل چلتی ہے اس کے اندر تو یہ لفظ جو ہے یہ سلینگ بولتا ہے نا, جس کو ان کے وہ ہے کہ یہ لفظ تو بڑا اس قسم کا لفظ ہے کہ جو فاحش لفظ ہے, تو آپ نے یہ کیوں استعمال فرمایا.
حالانکہ اس دور میں یہ لفظ اس طرح سے نہیں تھا کہ معوت تھا، اور ان جہلا کو یہ نہیں پتا کہ ایک انسان کی جان کا اس پر دار و مدار ہے، پتھروں سے اس کو ختم کیا جانا ہے، تو اس معاملے میں احتیاط کرنا ضروری ہے۔ تو آپ نے صراحتاً، اور صحابی کہتے ہیں کہ اس میں آپ نے عموماً آپ کا انداز یہ کہ آپ کنایے سے ایسی باتیں فرماتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں، آپ کی حیا تو اسی کی متقاضی ہے جو آپ کی عظیم اللہ نے آپ کو حیا، لیکن یہاں پر یہ زبان رسالہ سے جو لفظ نکلا ہے اسی بنا پر کہ اس میں احتیاط، اس کا احتیاط کا تقاضا یہ تھا۔ تو یہ چند چیزیں ہیں، اس بارے میں ہمیں احتیاط کرنی ہے، سوچنا ہے کہ ہمارے معاشرے میں اللہ رب العزت جو حدود ہیں ان کی برکات ظاہر ہو جائیں، اور وہ رویے جو اللہ اور اللہ کے رسول چاہتے ہیں وہ ہم میں پیدا ہو جائیں۔ تو اگر ایک مسلمان بھائی ہے، اس کی کسی غلطی سے، کسی زنا سے آپ واقف ہیں یا کوئی اور نہیں ہے، تو پھر اس پر پردہ پوشی کریں۔ اور جیسا کہ میں نے آپ کو عرض کیا کہ یہاں پر جو سزا ہے اس میں جو گواہی ہے وہ یہ ہے کہ چار مرد اس کو دیکھتے ہیں کہ شرمگاہ کا شرمگاہ سے اختلاط اس انداز سے ہوا ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ یہ وہی شخص اس کو گوارا کرے گا، وہی شخص اس حالت میں دیکھا جا سکتا ہے جو انتہائی درجے کا بے شرم انسان، جو جانوروں کی بھی حدود پار کر چکا ہے، اس میں حیا سرے سے نہیں، ورنہ کوئی شخص اس طرح سے نہیں کرتا ہے، اپنے آپ کو چھپاتا ہے، گناہ کرتا ہے، انسان میں فطرتاً حیا ہوتی، وہ دروازے بند کرتا ہے، چھپاتا ہے، سو تدبیریں اختیار کرتا۔ تو اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نہیں چاہتے کہ معاشرے میں لوگ ایک دوسرے کی عزت اچھالتے پھریں، اور بلکہ بسا اوقات اس قسم کے الزامات اور تہمتیں لگانے سے فواہش پیدا ہو جاتے ہیں، ایک چیز کا وجود نہیں ہوتا لیکن وہ پیدا ہو جاتی ہے، اس طرح کی گفتگو کرنا، اور یہ بہت بڑا فتنہ ہے اس دور میں۔ لوگ آتے ہیں، دیکھیں جی یہ موبائل میں ویڈیو بنی ہے، یہ فلاں لڑکا ہے، یہ فلاں لڑکی ہے، دیکھو فلاں یہ کر رہا ہے، والعیاذ باللہ من ذالک۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس نے جو آپ کو ویڈیو دکھائی اس کی کوئی شرعی حیثیت نہیں، اگر وہ چار گواہ لے کر نہیں آتا، اگرچہ وہ زنا کی تہمت نہیں بھی لگا رہا، یہ جو سزا ہے قذف کی تو زنا کی تہمت پر ہے، چوری یا شراب کی تہمت پر یہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی اس نے اگر زنا کی تہمت لگائی تو اس پر حد قذف ہونی چاہیے، اگر وہ چار گواہ نہیں لاتا، ایک بات۔ دوسری بات، اگر وہ غیر محرم عورت تھا اس کا دیکھنا جائز کیسے ہوا؟ آپ کا دیکھنا جائز یا میرا دیکھنا کیسے جائز ہوا؟ وہ بھی ناجائز ہے۔ پھر اس بنیاد پر جب شرعی اعتبار نہیں کیا گیا اس کا، جب شرعی تقاضا پورا نہیں ہوا، شرعی معیار پر وہ شہادت بندی نہیں ہے مقبول، تو ہم اس کے بارے میں اپنے مسلمان بھائی یا کسی بہن کے بارے میں بدظنی کیوں پیدا کریں؟ بدظنی کرنا، اس کے بارے میں سوچنا، یہ بھی ایک گناہ ہے۔ پھر اس کو آگے نقل کرنا اور اس بنیاد پر اس کے بارے میں باتیں کرنا، اس کو پھیلانا، یہ کتنا سخت گناہ ہے، دیکھیے ذرا، اور جرم در جرم پھر یہ بنتا چلا جاتا ہے۔ تو اس لیے یہ چیزیں بہت عام ہو چکی ہیں، ان سے بچنا چاہیے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس قسم کے فتنوں سے محفوظ فرمائے، اس طرح کے شرور سے۔ ایک حدیث آخر میں سن لیجئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی طرح سے ایسے لوگوں کے بارے میں، فرمایا کہ وَمَنْ أَصَابَ مِنْ ذَلِكَ شَيْءٍ فَعُوقِبَ بِهِ فَهُوَ كَفَّارَتُهُ، اگر کوئی انسان کسی کو ایسے کوئی فحاشی کا کام اس کی تقدیر میں لکھا ہوا ہے وہ کر بیٹھتا ہے، تو اگر اس کو سزا دے دی گئی، حد لگا دی گئی، تو کفارہ بن گیا، ٹھیک ہے۔ اور وَمَنْ أَصَابَ مِنْ ذَلِكَ شَيْءٍ فَسَتَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ، اور اگر اس نے کوئی ایسا کام کیا تو اللہ نے اس کا پردہ رکھ دیا، تو پھر وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سپرد ہو گیا، ان شاء غفر لہ و ان شاء عذبہ، اللہ چاہے تو اس کو معاف کر دے اور چاہے تو اس پر سزا دے دے، لیکن یہ بات ضروری ہے کہ اس کی توبہ سچی اور صادق ہونی چاہیے، وہ بھی یہ نہ سوچے کہ بس مجھے ایک موقع مل گیا ہے تو میں جو چاہے کرتا پھروں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سنت یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیشہ کسی کا پردہ نہیں رکھتے۔ یہاں پر ذکر ہے وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، فسق جو ہوتا ہے نا، فاسق، یہ بات ذہن میں رکھیے کہ اس کا جو بار بار اللہ کی حدوں کو توڑتا ہے اللہ اس کی حد کو واضح کر دیتے ہیں۔ اس لیے کہ اسی وجہ سے محدثین نے جو جر و تعدیل کے اصول ہیں ان میں یہ رکھا ہوا ہے کہ ایک شخص جو جس پر جرح کے مراتب میں سے یہ بھی ہے کہ وہ یعنی فاسق نہ ہو، اس کی صفات، اس کی عدالت میں جو قادح بنتی ہے وہ یہ بھی ہے کہ وہ شخص جو ہے وہ فاسق نہ ہو۔ اور فاسق کون ہوتا ہے؟ جس کا گناہ لوگوں میں مشہور ہوتا ہے، جس کا جرم گناہ لوگوں میں مشہور ہوتا ہے، اور اس کی حکمت جو ہے محدثین یہ بیان کرتے ہیں،
وہ کہتے ہیں کہ اللہ اسی کی تشہیر، اسی کی تشہیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے ہوتی ہے معاشرے میں بطور فاسق، کہ یہ بندہ فلاں گناہ کرنے والا بندہ ہے، کہ جو بار بار کرنے والا ہے اور وہ اللہ سے حیا نہیں کرتا اور وہ توبہ نہیں کرتا. ورنہ عموماً اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی سنت مبارکہ یہ ہے کہ ایک یا دو بار شخص کو شخص گناہ کرتا ہے یا زائد بار بھی ہوتا ہے لیکن بہت ڈرتا ہے، بار بار توبہ کرتا ہے سچے دل سے، اور اگر اس کے اندر یہ خوف اور اللہ کا اجلال باقی ہے اور اس میں حیا موجود ہے تو اللہ اس کا پردہ نہیں کھولتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اللہ کا جو ستر ہے نا اللہ کی طرف سے، یہ عیبوں کو، انسان کے اس طرح کے معاملات کو چھپا لینا، یہ بہت بڑی نعمت ہے. اور قیامت کے روز یہ بہت بڑا عذاب ہے کہ اللہ اپنے مجرموں کا جو ہے وہ یہ ان کے عیوب پوری دنیا پر واضح کر دیں گے. جبکہ مسلمان کو اللہ کے، مومن کو اللہ کے رحمت کے پردے میں، اللہ کے پردے میں اس کو بلایا جائے گا، جہاں پر اسے اس کو بتایا جائے گا کہ یہ تیرے گناہ تھے اور مخلوق ان سے واقف نہیں ہوگی، اور اللہ اس کو اسی حالت میں معاف کر دیں گے. فرمائیں گے استرتھا لک فی الدنیا و اغفرھا لک الیوم، میں نے دنیا میں تجھے پردہ پوشی کی تھی، آج تجھے میں معاف کرتا ہوں، اللہ مجھے اور آپ کو انہی میں سے بنا لے. اور ہمیں اپنے مسلمان بھائیوں اور بہنوں کی جو ہے وہ ان کے عیوب پر اگر ہم ظاہر ہو جائیں تو پردہ پوشی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہم سب کے عیوب کو اپنی رحمت سے چھپا لے، ان کو معاف کر دے، اور ہمیں اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں دنیا و آخرت میں ایسی عار اور مصیبت سے بچا لے کہ ہمارے عیوب کسی پر ظاہر ہو جائیں، ہمارے گناہ کسی پر ظاہر ہو جائیں. ہم اگر مجرم ہیں تو اپنے رب کے مجرم ہیں، تو اللہ اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. وہ اس سے غنی ہے کہ اپنے ہمارے گناہوں کو لوگوں پر ظاہر کرے. تو اللہ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں اور اس سے اس کی رحمت طلب کرتے ہیں. وباللہ تعالیٰ توفیق. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.